वालेकुम, दिस इज़ जामिल गुल और आज हम बात करेंगे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जन्म हुआ इराक़ के एक शहर में। तो उसका जो जन्म हुआ वो एक ऐसे घर में हुआ जो बुत परस्त थे। उस शहर के लोग 3 तरह की पूजा करते थे। एक तो वो बुत परस्त थे, स्टार परस्त, और वो कुछ लोग ऐसे थे जो बादशाहों को भी पूजते थे। एक अजीब चीज़ है कि लोगों को पूजते हैं, लेकिन ये ऐसा ही है। चलो, उसके बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बचपन से ही एक ऑब्जर्वर था। उसने जब वो बुत देखे, वो उसका बाप आज़र वो तराशा था। उसने एक दिन एक जो बड़ा उनका बुत था मरदुक, तो उसने उसको पे सवारी की। तो उसका बाप जो आज़र था वो उसको उसने डांटा। उसका ऐसा नहीं करना कि ये हमारा, उसने कहा बाबा ये क्या है? उसने कहा ये हमारा भगवान है। उसने कहा ये तो आपने खुद तराशा है। उसने कहा अच्छा बाबा ये बताइए, ये जो कान है इसके, ये कान इतने बड़े क्यों हैं? उसने कहा कि ये कान, इसका मतलब है ये इसका इल्म ज़्यादा है, डीप नॉलेज है। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बहुत हंसा। ही वॉज ओनली 7 years एट दैट टाइम। उसके बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का उसने एक माइंड सेट बना लिया था कि ये लोग जो पूजते हैं, ये लोग जो तराशते हैं, ये तो खुदा हो ही नहीं सकते। क्रिएटेड चीज़ों को क्रिएटर कहना ये बहुत बड़ी गलती है। उसके बाद उसने कहा जाता है कि एक दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पहाड़ पे गया, लेकिन उससे पहले भी वो कंटम्पलेशन, ऑब्जर्वेशन और इंट्रोस्पेक्शन करता रहता था। जब वो पहाड़ पे चढ़ा तो उसने देखा वो वहाँ कोई तारा, कोई कह रहा है तारा, कोई कह रहा है कि वेनस प्लैनेट था। तो उसने जब देखा वो प्लैनेट वेनस, तो उसने कहा ये मेरा खुदा है। जब वो सेट हुआ उसने कहा आई डोंट लाइक द थिंग्स वी सेट। उसके बाद उससे बड़ा चीज़ जो राइज हो वो मून थी। उसने कहा आई थिंक मून ही मेरा खुदा है। लेकिन जब मून भी सेट हुई तो उसने कहा आई डोंट लाइक द थिंग्स वी सेट। फिर उसने कहा अगर अल्लाह मुझे हिदायत ना करे, अगर मुझे मेरा क्रिएटर हिदायत ना करे तो मैं गुमराह हो जाऊँगा। तो फिर उसने नेक्स्ट डे क्या देखा? उसने सन देखा। उसने कहा आई थिंक दिस इज़ माई क्रिएटर। लेकिन जब वो भी सेट हुआ तो उसने कहा इन्नी वजहतु वजहियल लज़ी फ़तरा अस्समावाति वल अर्द हनीफ़ा वमा अना मिनल मुशरिकीन। ये तो आपने मतलब ये स्टेटमेंट आप हम सबको पता है। तो उसके बाद क्या होता है? हज़रत इब्राहीम जब घर आता है तो हज़रत इब्राहीम पहली दावत अपने बाप आज़र को देता है। वो कहता है अपने बाप को ये चीज़ें जो आप बनाते हो, तराशते हो बुत, ये चीज़ें खुदा नहीं हो सकती, क्यों आप उसकी पूजा करते हो? तो रिप्लाई क्या आता है? हमारे बाप दादा थे सब इन्हीं को पूजे थे। हज़रत इब्राहीम ने कहा वो सब गुमराह थे और आप भी गुमराह हो, वो जाहिल है और आप भी जाहिल हो। तो उसने कहा क्या? उसने कहा, उसके बाप ने रिप्लाई में कहा कि आप मेरे घर से दफ़ा हो जाइए और ये जो कंसेप्ट आपने मोनोथीज़म का लाया इसको दिमाग से इराडिकेट कीजिए और पहले तो मेरे घर से दफ़ा ही हो जाए। अगर आप बाज ना आए तो फिर आई विल स्टोन यू टू डेथ। मैं आपको पथराव करूँगा। आपको पथराव, इतने सख्त अल्फाज उनके बाप ने कहे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को। फिर उसने जब दावत दी, मोनोथीज़म का दावत दी अपनी कौम को, तो कौम मतलब वो उन्होंने एक्सेप्ट ना किया। तो फिर उसके बाद हज़रत इब्राहीम को गुस्सा आ गया। इतनी दावत दे, इतनी सच्चाई, और मतलब वो लोग इतने बेवकूफ़ कैसे हो सकते हैं? हज़रत इब्राहीम ने ऐसा सोचते थे ये लोग खुद मतलब तराशते हैं बुतों को और खुद पूजा करते हैं। तो हज़रत इब्राहीम ने कहा कि आई विल टीच देम जस्ट ए लेसन, उनको मैं एक सबक सिखाऊंगा। जब सब लोग मेले में गए तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कुल्हाड़ी ली। जब उसने कुल्हाड़ी ली तो उसने पहले एक स्टैचू को कहा आप मुझसे बातें कीजिए, कुछ खाना, वो जो खाना उन्होंने मतलब वहाँ रखा था उन लोगों ने, तो वो सड़ा हुआ था, वो उन्होंने नहीं खाया था। उसने कहा मुझसे बात कीजिए, आप मुझसे बात कीजिए, जस्ट टॉक टू मी, आप खाना क्यों नहीं खा रहे हो? तो एक को तोड़ा, फिर दूसरे को, दूसरे से तीसरा, तीसरे से चौथे से पांचवा, इसी तरह सब स्टैचूज को उसने तोड़ा सिवाय एक उस मुर्दक के कांधे पे उसने क्या किया? उसने वो कुल्हाड़ी उसके कांधे पे रखी। जब वो लोग वापस आए उन्होंने कहा ये किसने इतना जुल्म हमारे भगवानों से किया? उन्होंने कहा कि हाँ, जब उन्होंने मतलब रिसर्च की, उन्होंने कहा हाँ हम एक ऐसे बंदे को जानते हैं जो वो उल्टी सीधे बातें कर रहा है। तो उन्होंने हज़रत इब्राहीम को लाया एंड उसको कुछ क्वेश्चन किए कि आपने हमारे बुतों को ऐसे क्यों तोड़ा? हज़रत इब्राहीम ने रिप्लाई दी ये जो आप देख रहे हो ना बड़ा स्टैचू, ये मर्द, उसी के काने पे तो ये है, उसी से पूछो। उसने ये नहीं कहा कि उसने तोड़, उसने कहा उसी से पूछो। उन्होंने कहा इब्राहीम आपको हमें तो ये पता है कि ये बातें ही नहीं कर, ये बात कहाँ कर सकते हैं इब्राहीम? और हज़रत इब्राहीम ने कहा साहब अगर ये बातें ना कर सकते, ना तो ये खा सकते हैं, ना पी सकते हैं, ना तो ये आपको नुकसान पहुंचा सकते हो, तो ना नफा, फिर आप इनकी पूजा क्यों करते हो?
تو ان کے دل جو تھے وہ مائل ہوئے، یہ جو مونوتھیزم کا کنسیپٹ تھا وہ مائل ہوئے. لیکن سوسائٹی میں ایک ہی کلاس نہیں ہوتا، جو ہائر کلاس ہوتا ہے انہی کا سب مانتے ہیں. تو پھر وہ جو ہائر کلاس تھا، پریسٹس کا کلاس تھا، وہی ان کا بزنس سارا تھا، وہ وہی انہیں اسٹیچوز پہ تھا. اس کا باپ جو آزاد تھا وہ خود ایک مطلب بت تراشتا تھا، ان کا بھی بزنس اسی پر تھا. انہوں نے کہا کہ یہ ہمارا بزنس بند کر کے ہی بیٹھے گا. تو پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کہا گیا، انہوں نے کہا کہ نہیں، انہوں نے ہمارے بھگوانوں کے ساتھ، بتوں کے ساتھ اتنی زیادتی کی تو وی ول جسٹ ٹیچ ہم اے لیسن. پھر وہ ہسٹوریکل انسیڈنٹ آپ کو پتہ ہے کہ آگ تیار کی جاتی ہے تو پھر حضرت ابراہیم کو اس میں ڈالا جاتا ہے، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اس آگ سے بچ جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ اس کو وہاں سے صحت سلامت نکالتا ہے. اگر چیپٹر 21 سورۃ انبیاء پڑھو گی اس میں ساری ڈیٹیل دی ہوئی ہے. تو پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ڈیبیٹ ہوتی ہے ایک بادشاہ نمرود کے ساتھ. نمرود کو کہتا ہے کہ آپ مجھے خدا نہیں مانتے. ابراہیم نے یس اور نو نہیں کہا. ابراہیم علیہ السلام نے کہا میرا رب تو وہ ہے جو مارتا ہے اور جلاتا ہے. تو اس نے کہا انا وہی و امید. روایت میں آتا ہے کہ اس نے 2 قیدی بلائے، ایک کو رہا کیا اور ایک کو قتل کر ڈالا. تو پھر اس نے کہا انا وہی و امید، میں بھی تو لائف بخشتا ہوں، میں بھی تو ڈیتھ دیتا ہوں اور لائف بھی بخشتا ہوں. حضرت ابراہیم نے اب اس کو ایکسپلینیشن نہیں دی کہ میں نے کیسے کہا. اس نے دوسرا کوشچن پوز کیا. حضرت ابراہیم نے کہا میرا رب تو وہ ہے جو مشرق سے آفتاب طلوع کرتا ہے، آپ مجھے مغرب سے طلوع کر کے دکھائیے. فبہت الذی کفر، جو کافر تھا وہ چپ ہو گیا. اب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ اب میں کیا کروں، آئی ول جسٹ ڈو ہجرہ فار دا سیک آف المائٹی اللہ. میں ہجرت کروں گا اللہ کی فار دا سیک آف المائٹی اللہ. تو پھر اس نے ہجرت کی. حضرت سارہ اس کی وائف تھی اور حضرت لوط، بس 3 ہی مسلم تھے اس وقت، حضرت ابراہیم، حضرت لوط علیہ السلام اور حضرت سارہ اس کی وائف. حضرت لوط اس کا نیفیو تھا. پھر وہ جب گئے انہوں نے ہجرت کی، لیکن حضرت ابراہیم اب ایک ہی کنٹری میں نہیں رکتے تھے. وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ، دوسری جگہ سے تیسری جگہ، تیسری جگہ سے چوتھی، چوتھی سے پانچویں، کیونکہ توحید کا جو مشن تھا اب وہ یہ ساری دنیا کو پھیلانا چاہتا تھا. اسی طرح سے کہا جاتا ہے کہ مصر میں ایک بادشاہ ایسا تھا جو عورتوں سے زیادتی کرتا تھا. جب اس کو کہا گیا کہ ایک عورت ہے وہ بہت بیوٹیفل ہے، حضرت سارہ، تو اس نے اس کو بلایا. حضرت ابراہیم کو کہا کہ یہ آپ کی کیا ہے. اگر وہ کہتا کہ یہ میری وائف ہے تو وہ حضرت ابراہیم کو قتل کرتا، کیونکہ وہاں وہ ایسا ہی کرتا تھا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میری بہن ہے، کیونکہ یہ یہ جو ہے ڈبل سٹینڈرڈ سینٹینس ہوتے ہیں. چلو اس کے بعد حضرت سارہ کو وہ چھونا سکا. وہ آپ انسیڈنٹ تو آپ کو پتہ ہی ہوگا. اس کے بعد حضرت سارہ کو ایک کنیز عطا کرتا ہے، وہ حضرت حاجرہ علیہ السلام. تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ اس کے بعد جب وہ لوگ فلسطین آتے ہیں، جب وہ آتے ہیں تو کچھ سال گزارتے ہیں ایسے ہی. لیکن جب وہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس کوئی بچہ ہی نہیں ہے، تو حضرت سارہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کہتا ہے کہ آپ ایک کام کیجیے، آپ میری کنیز ہے حضرت حاجرہ، آپ اس سے شادی کیجیے. تو پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام دعا کرتا ہے رب ہب لی من الصالحین. پھر اس کو بشارت اللہ تعالیٰ دیتا ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی. جب حضرت اسماعیل بس دودھ ہی پی رہا تھا ابھی، تو اللہ تعالیٰ کا حکم تھا کہ اس کو بیت اللہ جو ابھی وہاں نہیں تھا، جو خانہ کعبہ ابھی آج ہے وہاں، مطلب اس لینڈ وہ ریگستان تھا وہاں آپ ان کو لے جائیے. تو یہ بھی ایک ٹرائل تھا. اس کے بعد جب حضرت اسماعیل 13 ایئرس کا ہوتا ہے، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام سپنے میں دیکھتا ہے کہ وہ اس کو قربان کر رہا ہے 3 دفعہ، دوسری دفعہ اور تیسری دفعہ یہ سپنا دیکھ رہا ہے. جب وہ وہاں گیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو کہا کہ میں نے سپنے میں یہی دیکھا، تو آپ کی کیا رائے ہے؟ اس نے کہا کہ ابا جو آپ نے دیکھا آپ وہ کر ڈالیے، کیونکہ اس کو پتا تھا کہ یہ جو پیغمبروں کا خواب وہ سب خواب نہیں، وہ ریولیشن ہوتی ہے، وہ وہی ہوتی ہے. تو اس نے کہا کہ ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین، آپ مجھے انشاءاللہ صابروں میں پاؤ گے. تو حضرت ابراہیم نے کسی جگہ اس کو لیا اور اس کو منہ کے بل لیٹا دیا. منہ کے بل اس لیے کیونکہ وہ سائیکالوجی جو ہوتی ہے، ایموشنل سائیکالوجی، اس سے مطلب اس کو کوئی روک تھام نہ آئے. تو اس نے چاقو مارا، چاقو اس کو نہ مار سکی. تو پھر اللہ تعالیٰ نے نظر دی، بس ابراہیم دس واز اے گریٹ ٹرائل، بس اتنا ہی. اینڈ جنت سے ایک جانور دیا اور اس کو حکم ہوا کہ اس کو قربان کیجیے. اینڈ دیٹ از دا لیگیسی آف عید الاضحیٰ. یہی ہے
عید الاضحیٰ کا سنت، اور یہی ہے ہماری میراث، حضرت ابراہیم، حضرت اسماعیل اور حضرت ہاجرہ اور حضرت سارہ، یہ جو لوگ ہیں انہوں نے ہمیں یہ میراث دی ہے، ہمارا حضرت ابراہیم کا سنت ہے، تو یہی ہم صدیوں سے مناتے آ رہے ہیں عید الاضحیٰ۔ لیکن روح کیا ہے، اس کا سول کیا ہے؟ اب سول کیا ہے؟ سول یہ ہے کہ جو ہمارا من، جو ہمارا مطلب احساسات ہو، جذبات ہو، محبتیں ہو، مفادات ہو، اپنا تن، اپنا من، اپنا دن، ہم سب کچھ اللہ کی راہ کے لیے تیار رکھیں، جب بھی اس کی ضرورت پڑے گی وی شوڈ بی ریڈی فار دیٹ، دیٹ از اے مین سول۔ تو پھر اسٹوڈنٹ کے لیے میں یہی کہوں گا کہ جب تک آپ سیکریفائسز نہ دو گے اپنے گول کے لیے، اپنے مشن کے لیے، اپنے ٹارگیٹ کے لیے، اپنے ایم کے لیے، تو تب تک آپ اس کا سینٹ بھی نہیں سوچ سکتے۔ جب تک آپ اب قربانی کس چیز کی دو گے؟ آپ اپنی قربانی دو گے، نیند کی قربانی دو گے، فرینڈس کی، فیملی کی، فرینڈس کی، اپنے موبائل فون کی، اپنی ڈسٹریکشنوں کی، اپنی ایسے ہی مطلب آپ کو دینے ہوگی کوئی مطلب یہ سیکریفائس۔ اگر آپ وہ سیکریفائسز دے سکو گے، خاص کر نیند کی سیکریفائس، تو آپ اس گول جو ہے آپ کا، مشن جو ہے آپ کا، آپ اس کا سینٹ سونگ سکتے ہو۔ جب آپ اس کا سینٹ سونگ سکتے ہو تو آپ وہ گول اکمپلش کرنا کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ السلام علیکم، عید مبارک ٹو ایوری ون۔